अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दुनिया के साथ। मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान आसमा इकबाल। आज हमें पहले बात करनी है रूस और अमेरिका के दरमियान यूक्रेन के बहरान पर कशीदगी की जो बढ़ती ही चली जा रही है। गुज़श्ता बहुत सारे प्रोग्राम्स में हम इस इश्यू पर बात कर चुके हैं और रोज़ाना ही जब भी बात हो रही होती है लगता है कि जब हम एक दो रोज़ बाद प्रोग्राम करेंगे तो शायद ये तनाज़ा जो है ये हल हो जाए, लेकिन अभी ऐसा नहीं हो रहा है। अब ये लगता है कि ये जो सूरत हाल है ये कुछ बिगड़ सकती है। पहले हम आज जो अपडेट्स आई हैं इस बारे में वो आपको बता देते हैं। गुज़श्ता रोज़ अक़वाम मुत्तहिदा में जो रूस और अमेरिका की सूरत हाल पर सलामती काउंसिल का इजलास हुआ था, जो कि दोनों ममालिक के एक दूसरे पर इल्ज़ामात और तल्ख़ कलामी के बाद बिना किसी नतीजे के ख़त्म हो गया। अमेरिका ने आपको बताएं कि रूस की सरहद पर फ़ौज तैनाती को बैनुल-अक़वामी ख़तरा करार दिया, तो रूस ने इन इल्ज़ामात की तरदीद की। इस सारी सूरत हाल के बाद आज एक नई उम्मीद की किरण पैदा हुई है कि दोनों ममालिक के जो वज़ीर ख़ारिजा हैं वो आज टेलीफोनिक राबता करेंगे। अमेरिकी वज़ीर ख़ारिजा का कहना है कि टेलीफोनिक राबता सिफारतकारी को एक और मौका देने की कोशिश है। रूस और अमेरिका ने गुज़श्ता रोज़ सलामती काउंसिल में एक दूसरे पर मज़ीद क्या इल्ज़ामात लगाए और अब आगे क्या पेशरफ्त हो सकती है, इस टेलीफोनिक गुफ्तगू में क्या चीज़ें डिस्कस हो सकती हैं, आया कुछ मुस्बत नताइज निकल सकते हैं, नहीं निकल सकते, ये हम जानेंगे जी। एनालिस्ट हमारे साथ मौजूद होंगे। अभी हमारे पास एक रिपोर्ट मौजूद है सारी सिचुएशन को समझने के लिए। पहले वो देखते हैं, फिर इस पर मज़ीद बात करेंगे। यूक्रेन की सूरत हाल पर अक़वाम मुत्तहिदा में होने वाला सलामती कौंसिल का इजलास अमरीका और रूस के एक दूसरे पर इल्ज़ामात की बुछाड़ के बाद गुज़िश्ता रोज़ बिना किसी नतीजे के इख्तिताम पज़ीर हो गया। यूक्रेन की सूरत हाल पर अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की हंगामी इजलास में अमरीका और रूस के नुमाइंदों के दरमियान तल्ख़ जुमलों का तबादला भी रहा। अमरीका ने रूस पर इल्ज़ाम आयद किया कि रूस अपने पड़ोसी मुल्क यूक्रेन के खिलाफ बड़े हमले की मनसूबाबंदी कर रहा है। अक़वाम मुत्तहिदा में अमरीका की सफ़ीर ने कहा कि यूरोप में सूरत हाल इंतहाई खतरनाक है। रूस के 1 लाख से ज्यादा फौजी यूक्रेन में जारहाना कार्रवाई के लिए तैयार हैं। अमरीका ने इल्ज़ाम आयद किया कि यूक्रेन की सरहद पर रूसी फौजियों की तैयारी बैनुल अक़वामी अमन के लिए बड़ा खतरा है, इसलिए मास्को पर पाबंदियों के सिवा अब कोई चारा नहीं। सलामती कौंसिल के इजलास के दौरान सदर जो बाइडन का बयान भी पढ़कर सुनाया गया, जिसमें कहा गया है कि अगर रूस अमेरिका के सिक्योरिटी खदशात को मुज़ाकरात के जरिए दूर करने में मुखलिस है तो अमेरिका और उसके इत्तेहादी नेक नीति के साथ राब्ते जारी रखेंगे, लेकिन अगर यूक्रेन पर हमला किया गया तो इस सूरत में रूस को फौरी और इंतहाई संगीन नताइज का सामना करना पड़ेगा। दूसरी जानिब रूस ने इन इल्ज़ामात को मुस्तरद करते हुए कहा कि रूसी फौजों की अपने इलाकों के अंदर मुख्तलिफ सतहों पर नकलो हरकत पहले भी होती रहती थी, लेकिन इससे पहले ऐसा हिजान कभी नहीं देखा। रूस का कहना था कि अमेरिका और मगरबी ममालिक ऐसे रद्द-अमल जाहिर कर रहे हैं जैसे हमला हो चुका हो। अमेरिका सिर्फ इल्ज़ामात लगा रहा है, क्या ऐसा कोई सबूत पेश किया गया जो जाहिर करता हो कि रूस ने किसी हमले की मंसूबाबंदी कर रखी है? गुज़िश्ता रोज की तल्ख़ मुलाकात के बाद आज दोनों ममालिक सफारतकारी के जरिए मसले पर फिर से बात करने की कोशिश करेंगे। अगरचे सलामती कौंसिल के अहम फोरम पर दोनों ममालिक के माबैन कशीदगी देखी गई, लेकिन तवक्को की जा रही है कि यूक्रेन के मामले पर सफारतकारी का सिलसिला जारी रहेगा। दूसरी जानिब यूक्रेन के सदर का बयान भी सामने आया है। उन्होंने मगरबी ममालिक पर इल्ज़ाम आयद किया है कि वो जंग की बात करके खौफ व हिरास पैदा कर रहे हैं, जिससे यूक्रेन की मईशत को नुकसान पहुंच रहा है। बिल्कुल जी, सूरत हाल क्या है, क्या इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं दोनों जानिब से, ये तो आपने जान लिया। अभी इस पर हमारे साथ गेस्ट मौजूद हैं जी, GR बलोच साहब, जो कि साबिक सफ़ीर रहे हैं वियतनाम में पाकिस्तान के लिए। उन्हें वेलकम करते हैं, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम बलोच साहब। वालेकुम अस्सलाम जी। वालेकुम सर, अस्सलाम। बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। सर, ज़रा ये फरमा दीजिएगा कि अमेरिका और रूस के दरमियान मुज़ाकरात में काफ़ी अरसे से हम ये देख रहे हैं कि डेडलॉक चला रहा है, यही वजह है कि सूरत हाल अब यहाँ तक पहुँच गई है। सलामती काउंसिल इजलास में भी अमेरिका की जानिब से वही इल्ज़ामात दोहराए गए हैं, रूस की जानिब से भी उसी तरह से तरदीद की गई है, जैसे पहले दिन से वो करता चला आ रहा है कि मुझे तो अटैक करना नहीं है। तो फिर आज ये जो दोनों ममालिक के वज़ीर ख़ारिजा टेलीफोनिक राबता करेंगे, जब दोनों अपने अपने मुतालिबात पर डटे हुए हैं, पीछे हटने को तैयार ही नहीं है, तो फिर ऐसे में आपको लगता है कि टेलीफोनिक राबता कुछ अहम हो सकता है, कोई उम्मीदें वाबस्ता करनी चाहिए इससे, या नहीं बस कुछ नहीं होगा इसमें भी? देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मेरा ख़्याल है कि इस वक्त यूरोप में जो 2014 के बाद जो क्रीमिया की ऑक्यूपेशन थी, अटैक था उसके ऊपर सोवियत रशिया का, उसके बाद ये सबसे ज़्यादा गंभीर क्राइसिस इमर्ज हुआ है उस इलाके में और यूक्रेन के हवाले से। तो मेरा ख़्याल है कि अब चूँकि एक गुज़श्ता
2014 کا تجربہ ان کے ہاتھ میں ہے کہ انہوں نے اس وقت یا تو بہت کم ریئیکشن کیا تھا یا کیا ہی نہیں تھا یورپ اور امریکہ نے، اور نتیجتاً یہ نظر آیا کہ کریمیا پہ رشیا نے قبضہ کر لیا۔ اب یہ نہیں چاہتے کہ کسی طرح سے بھی ابھی دوبارہ پھر رشیا کچھ پورے علاقے میں یا کچھ علاقے یوکرین میں قبضہ کر لے، اور دوبارہ پھر ان کو آلریڈی امریکہ جو ہے ایک انتہائی امبیرسمنٹ کا سمجھ لیں یا ہیوملیشن کا شکار افغانستان میں ہوا ہے۔ اس کی جو پوزیشن ہے دنیا میں وہ کافی ساری ڈیمیج ہوئی ہے، امیج ایز اے سپر پاور۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ شاید وہ نہیں چاہتے کہ ایک اور بھی ان کو دھچکا لگے ان کے اسٹیٹس کو ایز اے سپر پاور آف دا ورلڈ، اور رشیا جو ہے دوبارہ پھر ایک حصہ جو ہے، کیونکہ ایک علاقہ ہے چھوٹا سا اس میں یوکرین میں جہاں پہ رشین زیادہ ہے، اور وہاں پہ اس وقت ایک انسرجنسی چل رہی ہے، اس میں لوگ بھی مرے ہیں۔ تو یہ خدشہ ان کو ہے کہ اگر یوکرین پہ مکمل قبضہ نہ بھی ہو تو وہ جو انکلیو ہے ایک کریمیا کی طرح سے، اس پہ ہو سکتا ہے کہ وہ قبضہ کرے، یا وہاں پہ جو گوریلا جنگ ہو رہی ہے اس کو مزید اور تیز کر دے، اور وہ لوگ ایک سیمی اٹونومس یا اپنی آزادی یوکرین سے حاصل ڈکلیئر کر لے۔ تو میرے خیال ہے یہ جو اس دفعہ یو ایس اور اس کے جو ان کے جو ساتھی باقی جو نیٹو کے ہیں، انہوں نے اس دفعہ ڈپلومیٹک لحاظ سے افینسو لیا ہے، ایک ڈپلومیٹک افینسو جو اختیار کیا ہے، وہ ایک لحاظ سے رشیا کو پریمپٹ کرنے کے لیے اور کشن کرنے کے لیے لیا ہے۔ میں نہیں سمجھتا کہ جنگ ہو سکتی ہے، لیکن ایسے حالات میں جب ٹینشن بہت بڑھ جائے تو مس کیلکولیشن ہو سکتی ہے کسی طرف سے، تو یہ خطرہ ضرور موجود ہے۔ جی ٹھیک ہے، یہ خطرہ موجود ہے، لیکن اس خطرے کو ٹالنے کے لیے جو ایک مطالبات ہم نے دیکھے تھے، جو ریٹن دیے گئے تھے امریکہ کو روس کی جانب سے، اس پہ امریکہ ماننے کو تیار نہیں ہے۔ روس کے بارڈر پر نیٹو فوج کی واپسی ہے، یوکرین کے نیٹو ممبر نہ بننے کا مطالبہ ہے، اس کو تو ہم دیکھ رہے ہیں امریکہ پہلے ہی مسترد کر چکا ہے۔ روس نے بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ ان دونوں چیزوں کو اپنی سیکیورٹی کا ایک مسئلہ قرار دے دیا ہے۔ اس کا یہ کہنا ہے کہ جب تک اس ایشو پہ بات نہیں ہوتی ہے، اس مسئلے کو حل نہیں کیا جاتا ہے، جو مذاکرات آگے نہیں بڑھ سکتے ہیں۔ تو پھر وہ کون سی ایک ایسی چیز ہوگی جو دونوں کو کسی ایک جگہ پر لے کے آئے گی، کیونکہ یہ دونوں مطالبات نہ امریکہ نے ماننے ہیں نہ روس نے چھوڑنے ہیں؟ سر جی بالکل، دیکھیے سب سے پہلی بات تو ہے کہ ڈپلومیسی میں چونکہ ہم پریکٹس کرتے رہے ہیں، کبھی بھی اس طرح نہیں ہوتا کہ آپ نیگوشیشن سے پہلے ہی اپنی پوزیشنز لکھ کے دیں اور یہ ان پہ زور دیں اپنی سامنے والی سائڈ کو کہ آپ ہمیں ریٹن میں جوابات دیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ دونوں ہی فریقین جو ہیں وہ اپنی اپنی پوزیشن پہ ڈٹے ہوئے ہیں۔ ان حالات میں تو واقعی کمپرومائز کا نکلنا بہت مشکل ہوتا ہے، اور کنفلکٹ کا ہونا کافی امکان ہوتا ہے اس کا۔ تو یہ اس لحاظ سے یہ خطرناک ہے کہ دونوں ہی سائڈز نے یا دونوں ہی طرفین نے اپنی اپنی پوزیشن پہ اپنے پاؤں گاڑے ہوئے ہیں بڑے سخت طریقے سے۔ تو اب یہ کہ بیچ میں کیا ہوگا، تو مجھے یہ لگتا ہے کہ شاید کوئی جو تیسری قوتیں ہیں جس میں موسٹلی یورپین کنٹریز، جس میں فرانس ہے، جس میں جرمنی ہے، جن کے تعلقات بھی ہیں رشیا کے ساتھ، اور وہ ان کی آئل ڈیپینڈنس بھی ہے، کیونکہ وہ بہت سارا گیس یورپ میں آتا ہے، انفیکٹ 1/3 آتا ہے۔ تو ان کی اکانومیز اور ان کی انڈسٹریز، اور خاص طور پہ اس وقت اتنی سخت سردی ہے وہاں پہ، جاڑا ہے وہاں سخت قسم کا، تو وہ تو افورڈ ہی نہیں کر سکتے کہ اگر کوئی سینکشن لگی اس کے اوپر، رشیا کے اوپر، تو وہ بھی گیس بند کر سکتا ہے، تو وہ بہت مشکل ہوگا۔ لہٰذا میرا خیال ہے یہ ایک درمیانی راستہ یہ جو لوگ ہیں ویسٹ یورپین یا نیٹو کے دوسرے جو ممبرز ہیں وہ کوشش کریں گے۔ جی اچھا، خود امریکہ کو ادراک ہے اس ساری سچویشن کا؟ کیونکہ جب ہم امریکہ کی بات کرتے ہیں تو فوراً سے افغانستان سے جو جنگ ہارنے کے بعد بری طرح سے جس طرح سے وہ نکلا ہے، وہ ساری سچویشن آ جاتی ہے۔ خود امریکہ کے اپنے اندر کی بات کر لیں، وہاں ہمیں مہنگائی دکھائی دیتی ہے، کرونا وبا دکھائی دیتی ہے، صدر بائیڈن کی گرتی مقبولیت بھی جو ہے وہ خود ان کے لیے، ان کی پارٹی کے لیے بہت بڑا چیلنج بن چکی ہے، جس سے بائیڈن انتظامیہ نمٹنے میں ابھی تک تو ایٹ لیسٹ ناکام ہی دکھائی دیتی ہے۔ کیا ایسے میں یہ پاسبل ہے امریکہ کے لیے؟ امریکہ کو یہ سوٹ کرتا ہے کہ صرف اپنے عالمی طاقت ہونے کا جو ایک لیبل ہے اس کو بچانے کی خاطر یوکرین کی جنگ میں کود جائے؟ کیا واقعتاً اگر ان دونوں کے درمیان کچھ ٹاکرا ہوتا ہے، کچھ اس طرح کی چیز ہوتی ہے، تو یہ امریکہ کے لیے بہتر ہے؟ نہیں، دیکھیے اس میں تھوڑا سا میرا آرٹیکل بھی شاید آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہی چیز میں نے ذکر کیا ہے کہ شاید مس کیلکولیشن بھی ہو سکتی ہے پیوٹن کی طرف سے، کہ اس وقت
امریکہ کا سب سے ویکسٹ پوائنٹ جو ہے ان ٹرمز آف ٹائم کہ افغانستان سے ودرال کیا ہے، انٹرنلی کانگریس میں بھی اور سینٹ میں بھی اس کی اتنی برتری نہیں ہے، اور وہ جو ٹرمپ کا پولرائزیشن ہے سوسائٹی کا امریکہ کا، اس کے اثرات ہیں، انفلیشن ہے، پینڈیمک جو ہے کووڈ کی وجہ سے ہے، تو ایک لحاظ سے بہت کمزور ہو سکتا ہے کیلکولیشن کی ہوں، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم ہوتا یہ ہے ریئل پولیٹکس میں کہ جب بہت اندر سے مسائل زیادہ ہوں، باہر سے مسائل زیادہ ہوں، اور خاص طور پر اگر اندرونی مسائل ہوں تو پھر باہر کے کسی ایشو کے ساتھ کا سہارا لیا جاتا ہے، تو اور وہ پھر یہ کہ بائیڈن افورڈ بھی نہیں کر سکتا کہ وہ ویکنس دکھائے، کیونکہ آلریڈی اس کے اوپر لیبل یہی لگایا گیا تھا اپوزیشن سائڈ سے اور ٹرمپ کے جو پارٹی تھی ان کی طرف سے، ریپبلکن کی طرف سے، کہ یہ بڑا کمزور پریزیڈنٹ ہوگا، یہ امریکہ کا وہ جو شان و شوکت ہے وہ نہیں کر پائے گا، لیکن ہمیں اس کا تو پتہ ہے کہ رشیا کے ساتھ یا پوٹن کے ساتھ ٹرمپ کے بہت اچھے تعلقات بھی تھے، اس نے چائنا پہ اپنا پورا غصہ اتارا تھا، تو ادراک ضرور ہے، لیکن امریکہ بڑا کمپلیکس سسٹم ہے، میں نے وہاں سرو بھی کیا ہے، بہت کمپلیکس سسٹم ہے، وہاں بہت سارے سینٹرز آف پاور ہیں، وہ پھر تمام کے تمام جو ہیں وہ مل کے ایک کلیکٹیو وزڈم کے ساتھ فیصلہ کرتے ہیں، یس آخری حرف جو ہے، یس جو ہے وہ پریزیڈنٹ کہتا ہے، لیکن پینٹاگون ہے، اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ ہے، کانگریس ہے، سینٹ ہے، میڈیا ہے، تھنک ٹینکس ہیں، all of that. سو میرا خیال ہے اس کے لیے بڑا مشکل ہوگا کہ اس وقت وہ جنگ کی حالت میں جائے، اور اس کی بڑی سب سے نشانی ہے کہ وہ خود ڈائریکٹلی جنگ میں نہیں جائے گا، کہ انہوں نے کہہ دیا ہے کہ ہم اپنے سولجرز کبھی یوکرین نہیں بھیجیں گے۔ ہاں یہ ہے کہ جو باقی نیٹو فورس، نیٹو الائز ہیں ان ایسٹ یورپ، جو پرانے تھے کنٹری جو سوویت یونین کے انڈر تھے، ان کی ہم ڈیفینس کو بڑھائیں گے، وہاں ہم بھیجیں گے۔ ہاں انہوں نے ایک جسٹر کے طور پہ کہا ہے کہ جی 8,000 جو فوجی ہیں ان کو ہم نے تیار رکھا ہوا ہے، وہ 4 سے 5 دن کے نوٹس پہ جا سکتے ہیں، تو میرے خیال ہے جنگ سے کم جتنے بھی ہوں گے اقدامات وہ ضرور امریکہ کرے گا، جس میں سینکشنز ہیں، اور انہوں نے یہ بھی ڈرا ہے کہ ہم سینکشنز ڈائریکٹلی پریزیڈنٹ پوٹن پہ ڈالیں گے، تو میرے خیال ہے رشیا اس لحاظ سے اتنا مضبوط نہیں ہے کہ تمام ان سینکشنز کو بھی برداشت کر سکے۔ اکانومی ٹھیک ہے بڑی ہے، لیکن بڑی لمیٹڈ اس کی آئل اور گیس پہ ڈیپینڈنٹ ہے، تو اگر وہ سینکشنز لگیں اور وہ نہ بیچ سکے گیس یورپ کو، اور یورپ نے کہا کہ ٹھیک ہے ہم 1 یا 2 ماہ 4 ماہ 6 ماہ جو ہے وہ کسی ترتیب سے کوئی الٹرنیٹ بنا لیتے، تو رشیا کے لیے بھی مسائل پیدا ہو سکتے ہیں، تو آئی تھنک لمیٹیشنز دونوں سائڈ سے ہیں۔ بلوچ صاحب کے ہم جتنی بھی ڈسکشن کر رہے ہیں نا، پہلے بھی آپ سے بات ہوتی ہے، خبریں بھی جی جو زیادہ گردش کر رہی ہیں، امریکہ ہے، رشیا ہے، اور پھر مغربی ممالک ہے، لیکن آپ کو نہیں لگتا، آپ میری اس بات سے ایگری کریں گے، ڈس ایگری کریں گے، یوکرین کو کہیں نہ کہیں نظر انداز کر دیا گیا ہے؟ ابھی دیکھیں نا، ان کے صدر نے خود یہ بیان دے دیا ہے کہ جو مغربی ممالک ہیں، بقول ان کے، انہوں نے الزام عائد کیا ہے یہ کہ وہ جنگ کی بات کر کے خوف و ہراس پیدا کر رہے ہیں، جس سے یوکرین کی معیشت کو نقصان پہنچ رہا ہے۔ پھر انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ جی روس کے ساتھ تو بہتر سفارتی تعلقات ہم چاہتے ہیں۔ اچھا، آپ کو نہیں لگتا اس بیان سے کہ مغربی ممالک جان بوجھ کر جنگ کو ہوا دے رہے ہیں؟ یوکرین جو ہے وہ تو بالکل ہی اس چیز کو کسی اور طرح سے دیکھ رہا ہے، مغربی ممالک، امریکہ شاید ایک نظر سے دیکھ رہے ہیں، لیکن یوکرین تو کہیں اور کھڑا دکھائی دیتا ہے ہمیں، ایسا ہے؟ نہیں دیکھیں، جو کچھ ہم دیکھ رہے ہیں یو این سیکیورٹی کاؤنسل میں یا ویسٹرن مغربی جو میڈیا ہے اس کے اندر، ڈیفینیٹلی اس میں ایک کیفیت پیدا کی جاتی ہے ٹھیک ہے۔ کہ ہم اس وقت اس ایرا میں ہیں جبکہ ہر جگہ سے 5th جنریشن وار جو ہے وہ لانچ کی جاتی ہے، تو یہ ایک مینیفیسٹیشن ہے کہ اب شارٹ آف وار جتنے بھی انسٹرومنٹ ہیں وہ زیادہ افیکٹو ہوتے ہیں، جس میں ڈپلومیسی ہے، انفارمیشن میڈیا ہے، پبلک میسیجنگ ہے، تو بیسیکلی اس میں جو یوکرینین کا جو ہے کسی حد تک شکایت میں کچھ وزن ضرور ہے، لیکن ابھی جو میں نے آپ نے بھی شاید دیکھی ہوگی پریس کانفرنس جو بورس جانسن کی تھی یوکرینین پریزیڈنٹ کے ساتھ، تو میرے خیال ہے وہ چاہتے ہیں کہ نیٹو اور امریکہ ان کے ساتھ رہے، اور واقعی بھی اگر وہ ساتھ اوپر پڑھائی کا رشیا کے لیے اتنا کوئی مشکل کام نہیں ہے، لہٰذا یوکرین اوبیسلی وہ نہیں چاہیں گے کہ جنگ ہو۔ انفیکٹ ایک سوال پہ اس نے یہی کہا کہ الٹیمیٹلی وی ہیو ٹو فائٹ اے وار اف اٹ کمز ٹو اے وار، نو بڈی ول فائٹ وار فار اس، کوئی شک نہیں اس کے اندر، لیکن یس جو ویسٹرن جو طاقتیں ہیں ان کے اپنے ایجنڈاز ہیں، ان کا اپنا ایک
ایک تصور ہے دنیا کی سیکورٹی کے حوالے سے. انفیکٹ جو اصل باٹم لائن اس کی ہے نا جی، وہ ہے کہ ایک جو سیکورٹی آرکیٹیکچر ہے دنیا کا، گلوبل کا، اور خاص طور پر یورپ کا، وہ نہیں چاہتے یہ لوگ، جو کہ سوویت یونین کی ختم ہونے کے بعد انہوں نے بنایا ہے، جس میں نیٹو کافی سارا اندر چلا گیا ہے، بہت سارے ایسٹ یورپین کنٹریز جو ہیں وہ نیٹو میں آ گئی ہیں. وہ نہیں چاہتے کہ وہ ڈسٹرب ہو جائے، جبکہ جب پیوٹن کا یہ ہے کہ وہ ایک نیا سیکورٹی آرکیٹیکچر یورپ میں کرنا چاہتا ہے، اور وہ ایسا ہو جس میں بیلنس آف پاور ہو. تو ابھی ایک چھوٹا سا ایک کہہ لیجئے کہ جو بیلنس آف پاور کی پرانی پولیٹکس تھی بیفور دا فرسٹ وار، سیکنڈ ورلڈ وار، وہ دوبارہ ہمیں نظر آ رہی ہے، جہاں پہ دو طاقتیں اپنی طاقتوں کو منوا لیتے تھے ایک دوسرے کے ساتھ. اور یہ منوانا جب وہ ویسے ختم ہو جاتا ہے تو لامحالی طور پہ جنگ ہوتی ہے. اور یہی سب سے بڑا خطرہ ہم جو اینالسٹ دیکھ رہے ہیں کہ اگر یہ بیلنس آف پاور کہ دونوں اپنا اپنا آپ منوانے کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں، اور ابھی جا بھی رہے ہیں بہت ساری جگہوں پر. یہ دیکھا بھی جا رہا ہے، جو کہ نہ صرف ان ممالک کے لیے، خود یورپی ممالک کے لیے، بلکہ پوری دنیا کے لیے بڑی خطرناک سچویشن ایک ہو سکتی ہے اگر یہ جنگ چھڑ جاتی ہے. بہرحال جی آر بلوچ صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. جی، آپ سابق سفیر رہے ہیں ویتنام میں پاکستان کے لیے. بہت شکریہ سر آپ کے وقت کے لیے، آپ کے قیمتی تجزیے کے لیے. پروگرام میں آگے ہمیں بڑھنا ہے، اور اب ہمیں بات کرنی ہے بھارت کی، جہاں انتہا پسند بدستور بے قابو ہیں، اور مسلمانوں کی جو نسل کشی ہے اس کا سلسلہ جاری ہے، اور اس کے لیے ہر حد پار کر لی گئی ہے. بھارتی ریاست اتراکھنڈ میں انتہا پسند ہندوؤں کا اجتماع ہوا، جہاں ایک بار پھر مسلمانوں کی نسل کشی کے لیے لوگوں کو اکسایا گیا. انتہا پسندوں نے مدارس پر پابندی اور مسلمانوں کے قاتل جو ہیں وہاں پر، جو مختلف مقدمات کے اندر وہاں پر سزاؤں میں ہیں، ان کی رہائی کا مطالبہ کر دیا ہے. لیکن دوسری جانب بھارتیہ کسان یونین نے ملک کے مختلف مقامات پر دھرنے بھی دے رکھے ہیں، اور یوم غداری بھی منایا گیا ہے. یہ یوم غداری کیا ہے، کیوں منایا گیا ہے، کون لوگ ہیں جن کو جیلوں میں رکھا گیا ہے، ان کی رہائی کا مطالبہ کیوں کیا جا رہا ہے، کیوں مسلمانوں کی نسل کشی ہو رہی ہے یہاں پر، یہ ساری چیزیں پہلے ایک رپورٹ میں دیکھتے ہیں. پھر ہمارے ساتھ گیسٹ موجود ہیں جی، انس کوندل صاحب، ان سے بات کریں گے. بھارت میں انتہا پسند ہندو مسلسل مسلمانوں کی نسل کشی میں مصروف ہیں. بھارتی ریاست میں انتہا پسند ہندوؤں کا اجتماع ہوا، جس میں مسلمانوں کی نسل کشی کے لیے اکسایا گیا. انتہا پسندوں نے بھرے اجتماع میں زور دیا کہ بھارت کو ہندو راشٹر یعنی ہندو ریاست لکھنا اور کہنا شروع کر دیں. بی جے پی حکومت بھی یہ بات تسلیم کرنے پر مجبور ہو جائے گی. رپورٹس کے مطابق انتہا پسندوں کے سرکردہ رہنماؤں نے یہ مطالبہ بھی کیا کہ ہندوؤں کا احترام نہ کرنے والے مسلمانوں کو پاکستان اور بنگلہ دیش بھیج دینا چاہیے. دسمبر میں ہریدوار میں منعقدہ متنازع دھرم سنسد کے بعد یہ دوسرا دھرم سنسد منعقد ہوا، جس میں پہلے کے مقابلے میں کہیں زیادہ اشتعال انگیز تقریریں کی گئیں. ہریدوار دھرم سنسد میں مسلمانوں کی نسل کشی سمیت متعدد متنازع بیانات کی ملک کے اندر اور بیرون ملک سے بھی سخت مذمت کی گئی تھی. بھارتی سپریم کورٹ میں بھی اس حوالے سے ایک کیس زیر التوا ہے. سپریم کورٹ سے ایسے دھرم سنسد کے انعقاد کی اجازت نہ دینے کی اپیل کی گئی تھی. اس کے باوجود انتہا پسند ہندوؤں نے بھرے اجتماع میں مسلمانوں کے خلاف زہر اگلا. پریاگ راج دھرم سنسد پر بھی ملک کے مختلف حلقوں نے سخت تنقید کی ہے. رکن پارلیمنٹ اور آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین کے صدر اسد الدین اویسی نے اشتعال انگیز تقریروں پر سیکولر جماعتوں کی خاموشی پر حیرت کا اظہار کیا ہے. انہوں نے کہا، پریاگ راج دھرم سنسد میں دارالعلوم دیوبند اور بریلی کے مدارس کو بند کرنے کا مطالبہ کیا گیا، اور وہاں موجود لوگوں نے انتہائی ذلت امیز زبان استعمال کی. انہوں نے سوال اٹھایا کہ کیا حکومت اس کے خلاف کوئی کارروائی کرے گی. دوسرے جانب بھارتیہ کسان یونین نے ملک کے مختلف مقامات پر دھرنے دے کر یوم غداری منایا. کسانوں کا الزام ہے کہ حکومت نے کم سے کم امدادی قیمت پر کمیٹی بنانے اور کسانوں کے خلاف مقدمہ واپس کرنے کا وعدہ کیا تھا، لیکن نہ تو کمیٹی بنا کر بات چیت ہوئی اور نہ ہی کسانوں کے خلاف درج مقدمات واپس لیے گئے. اتر پردیش کے مظفر نگر میں دھوکہ دہی کے دن منانے والے کسان حکومت کو بار بار غازی پور بارڈر دھرنے کی یاد دلا رہے ہیں. زرعی قانون کے معاملے پر احتجاج کرنے والے ہزاروں کسانوں کے خلاف مقدمات درج کر لیے گئے ہیں. کسان اس بات پر بھی ناراض ہیں کہ صوبائی الیکشن کے دوران یہ سارے مسائل غائب ہیں. بالکل جی، الیکشن کوئی بھی ہو بھارت میں، کہیں بھی ہو رہا ہو، اس کے نتائج جو ہیں وہ اس بات پر منحصر کر رہے ہوتے ہیں کہ
جو ان الیکشنز میں حصہ لے رہا ہے وہ مسلمانوں کے کتنا اگینسٹ ہے. اس کو یہی لگ رہا ہوتا ہے کہ جتنے انتہا پسند ہندو ہیں اگر ان سے ووٹ لینا ہے تو اس کا یہی بہترین طریقہ ہے کہ مسلمانوں کو ٹارگٹ کیا جائے جو وہاں پر موجود ہیں. میں دیکھ رہی تھی شیخ رشید صاحب جو کہ وزیر داخلہ ہیں پچھلے دنوں بات کر رہے تھے ہندوستان کے حوالے سے. کہنا ان کا یہ تھا ابھی ریسنٹلی جو انہوں نے میڈیا ٹاک کی ہے کہ ہندوستان کے جو مسلمان ہیں یا تو وہ آسمان کی جانب دیکھ رہے ہیں یا وہ پاکستان کی جانب دیکھ رہے ہیں. سچویشن بہت زیادہ ابتر ہو چکی ہے. کیوں ابتر ہو چکی ہے, اب اس کا حل کیا ہے, یہ ہم جانیں گے. جی انس گوندل صاحب سے سینئر تجزیہ کار ہیں, ویڈیو لنک پہ ہمیں جوائن کر رہے ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم انس صاحب. جی السلام. انس صاحب بہت سب سے شکریہ. جی فرمائیے گا, آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں یا میں سوال کر لوں پہلے آپ سے؟ جی کریں سوال کریں. جی اچھا انس صاحب, بات وہی ہے جو آپ خود بھی کرنا چاہ رہے تھے. میرے خیال میں بھی آپ نے میری گفتگو بھی سنی ہے, اسی پہ آپ جواب دینا چاہ رہے تھے. لیکن تھوڑا سا اس میں یہ بھی ایڈ کر لیتے ہیں کہ انتہا پسندوں نے بھارت کو بہت کھل کر ہندو راشٹر یعنی ہندوستان لکھنا اور کہنا شروع کر دیا ہے. یہ سب انتہا پسندوں کی جانب سے زور زبردستی سے کیا جا رہا ہے نا, یہ ساری چیزیں جو ہم نے رپورٹ کے اندر بھی دکھائی ہیں. انتہا پسندوں کے سرکردہ جو رہنما ہیں اس بات پر بھی ہجوم کو اکسا رہے ہیں کہ اگر آپ ان کو مسلمانوں کو نہیں قتل کرتے ہیں تو پھر ہم خود آگے بڑھ جاتے ہیں. لیکن اب دکھائی یہ دیتا ہے کہ وہاں کی جو حکومت ہے وہ بھی یہ بات تسلیم کر چکی ہے. تو کیا ہم یہ سمجھیں کہ مودی کے بھارت میں صرف اب انہی کا راج چلے گا؟ اگر چلے گا تو کب تک چلے گا؟ کہ سرکار تو کوئی ایکشن لیتی دکھائی نہیں دیتی ہے. کون لے گا پھر ان کے خلاف کوئی ایکشن یہاں پر ہندوستان میں؟ اچھا میں یہ کہوں گا کہ جب تک یہ مودی سرکار ہے اور جب تک یہ بی جے پی جو ہے آر ایس ایس کو اون کرتی رہے گی تو ہندوستان کے اندر کوئی بھی اس کے اوپر ایکشن نہیں لے سکتا ہے. کیونکہ جو آر ایس ایس کا نظریہ ہے وہ یہی ہے کہ کسی بھی طرح سے مسلمانوں کا قتل کرنا ہے اور مسلمانوں کی نسل کشی کرنی ہے. جس طرح میں یہ دیکھ رہا تھا کہ وہاں پہ جس طرح وہاں پہ اجتماع ہوا اور جس طرح سے وہاں پہ مسلمانوں کے خلاف زہر اگلا گیا, کس طرح مسلمانوں کی نسل کشی کے لیے ہندوستان کے اندر لوگوں کا مائنڈ سیٹ بنایا جا رہا ہے اور کہا جا رہا ہے کہ مسلمانوں کو یہاں پہ ختم کر دیا جائے اور یہاں پہ ہندو راج جو ہے وہ قائم ہو جائے. میں یہاں پہ یہ کہوں گا یہ صرف مسلمانوں کے لیے نہیں ہے. جس طرح وہاں پہ سکھ مذہب کے ساتھ یہ کیا گیا, کس طرح وہاں پہ عیسائی لوگوں کے ساتھ یہ کیا جا رہا ہے, ان کا جو مقصد ہے جو وہ کرنا چاہتے ہیں یہ جب تک آر ایس ایس کے نظریہ چلے گا تب تک وہاں پہ کوئی کارروائی نہیں ہو سکتی ہے. کیونکہ وہاں پہ اگر کوئی انصاف کی بات کرتا ہے, وہاں پہ اگر کوئی آزاد سوچ رکھتا ہے, اگر وہاں پہ کوئی انڈین میڈیا کے اوپر آ کے آزاد سوچ کی بات کرتا ہے, انصاف کی بات کرتا ہے, اقلیتوں کی بات کرتا ہے, تو بات یہ مان لیں کہ وہاں پہ اس انسان کو مکمل طور پر سائڈ پر لگا دیا جاتا ہے, اس کے خلاف کارروائی کی جاتی ہے اور یہاں تک کہ اس کو غدار قرار کر دیا جاتا ہے اور اس کے بعد اس کے اوپر جان کی اس کو دھمکیاں دی جاتی ہیں, جس کے بعد وہ مکمل طور پر خاموش ہو جاتا ہے. اور میڈیا جو انڈین میڈیا کی بات کی جائے تو اس کو انڈین میڈیا نہیں کہنا چاہیے, اس کو کہنا چاہیے گودی میڈیا. کس طرح وہ آر ایس ایس کو اون کرتا ہے اور کوئی بھی مکمل طور پر جو بی جے پی کی حکومت ہے وہ انڈین میڈیا کو کنٹرول کر رہی ہے اور انڈین میڈیا جو ہے وہ مکمل طور پر ہندوستان کی عوام کو مکمل طور پر ایک سائڈ پہ لگا رہے, تباہ کر رہے ہیں. کیونکہ وہاں کی عوام جو ہے اس میں اندر شعور تو ہے, لیکن جس طرح آر ایس ایس کے گنڈے ان کو مسلمانوں کے خلاف جو ہے بھڑکاتے ہیں, مسلمانوں کے خلاف جی ٹھیک ہے. اچھا انس یہ فرما دیجیے گا, یہ بھارت میں جو لاقانونیت جس کا آپ ذکر کر رہے تھے, جس طرح ہندوؤں کے شرنگیزیوں سے نہ مسلمان محفوظ ہیں نہ دیگر اقلیتیں, خود ہندو جو ہیں جنہیں وہ نچلی ذات کے ہندو کہتے ہیں وہ بھی محفوظ نہیں ہیں. تو ایسی ساری صورتحال میں جو انسانی حقوق کے علمبردار ہیں وہ بھارت میں بڑھتے مظالم پر خاموش کیوں ہیں؟ کیا وہ بھی مسلمانوں کے خلاف ہونے والی ناانصافی پر کبھی آواز بلند کرتے ہوئے ہمیں دکھائی دیں گے؟ کیونکہ جیسے ایمنسٹی انٹرنیشنل ہے یا دیگر ایسے بڑے ادارے ہیں جو کوئی تحقیق کرتے ہیں, کوئی رپورٹ سامنے لے کر آتے ہیں, تو اس رپورٹ کے سامنے آنے کے بعد بھی کوئی ایکشن کوئی ریاکشن سامنے نہیں آتا ہے, تو اب پھر یہ آوازیں بالکل خاموش ہو جائیں گی ایک دن. دیکھیے بالکل آپ درست کہہ رہی ہیں کہ آج تک مسلمانوں کے خلاف جب بھی کوئی ایکشن ہوتا ہے, یہاں پہ ان کا قتل عام ہوتا ہے, جس طرح انڈیا کے اندر روزانہ کی بنیاد کے اوپر کئی جو ہے مسلمانوں کو قتل کر دیا جاتا ہے. اگر وہ عبادت کرنے کے لیے جاتے ہیں تو وہاں سے نکال کے ان کو دہشت گردی کا نشانہ بنایا جاتا ہے, لیکن جو ہے جو انسانی حقوق کی تنظیمیں ہیں وہ اس کے اوپر مکمل طور پر خاموشی اختیار کرتی ہیں.
اگر پاکستان کے اندر کوئی ایک ایسا سانحہ پیش آ جاتا ہے تو یقین مانے کہ پورا میڈیا، انٹرنیشنل میڈیا ایک رپورٹنگ کرتا ہے، آرٹیکلز لکھے جاتے ہیں کہ پاکستان پرامن ملک نہیں ہے، پاکستان کے اندر لوگوں کے ساتھ ظلم کی جاتا ہے، یہاں تک کہ جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ پاکستان کے اندر ایک سری لنکن شہری کے ساتھ ایک واقعہ پیش آیا تھا، جس کے بعد پاکستانی گورنمنٹ نے جو لوگ ان میں شامل تھے ان کو پکڑ کے جیلوں میں ڈالا، لیکن یہ ان کو نظر نہیں آتا. لیکن جب انڈیا میں کوئی ایسا ظلم ہوتا ہے تو یقین مانے کہ اس کے اوپر کوئی آواز بلند نہیں ہوتی. کشمیر میں جو ہو رہا ہے اس کے اوپر کوئی آواز بلند نہیں ہوتی. لیکن مسلمان اگر کوئی چھوٹی سی غلطی کر دیتے ہیں تو اس کو اس طرح لکھا جاتا ہے جیسے کہ یہ کوئی دہشت گرد ہے. تو یہ ان کو آگے بڑھنا پڑے گا، کیونکہ جس طرح بھارت کہتا ہے کہ ہم جمہوریت پسند ہیں اور بڑا دعویٰ کرتا ہے کہ ہندوستان میں بڑی جمہوریت ہے، میں یہ کہوں گا کہ ہندوستان جو ہے پوری دنیا کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتا ہے، پوری دنیا کو یہ تباہ کر دے گا. کیونکہ جس طرح وہ چاہ رہا ہے، کس طرح وہ ظلم کر رہا ہے لوگوں کے ساتھ، اس کا یہی مقصد ہے کہ 10,000 جو ہے 100 میں بھول رہا ہوں، تو وہاں پہ جس طرح انہوں نے حکومت کی ہے مسلمانوں نے، اس کے بعد ان کا یہی مائنڈ سیٹ ہے کہ ہم جو ہے وہ رولنگ کریں، ہم جو ہے پوری دنیا کے اوپر آئیں اور اپنی حکومت قائم کریں، لیکن یہ کر نہیں سکتے مسلمانوں ہیں کا ذکر کیا ہے کیونکہ نا ان میں اتنی جرأت انس، نہیں ہے. آپ نے مسلمانوں کا ذکر کیا. ہمارے مذہب میں بھی ہے کہ اگر آپ خاموشی سے ظلم سہتے رہتے ہیں، اس کے خلاف کوئی آواز بلند نہیں کرتے ہیں، تو یہ بھی خود ایک ظلم کے زمرے میں آ جاتا ہے. مجھے ذرا یہ فرما دیجیے گا، یہ جو رکن پارلیمان اور آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین کے صدر ہیں اسد الدین اویسی صاحب، یہ بڑی بات کر رہے ہوتے ہیں اشتعال انگیز تقریروں پر کہ سیکولر جماعتوں کی خاموشی جو ہے وہ مجھ سے برداشت نہیں ہو رہی ہے. یہ بتا دیجیے گا کہ کیوں ان کی قیادت میں وہاں کے مسلمان جو ہیں ہندوستان کے وہ اکٹھے نہیں ہو پا رہے ہیں؟ کیا ایسی ویکنیس ہے، کیا ایسی کمزوری ہے کہ لیڈر تو خود کو کہہ رہے ہیں یہ جو اویسی صاحب ہیں، لیکن یہ کچھ کر نہیں پا رہے ابھی تک مسلمانوں کے لیے؟ میں انڈیا کے مسلمانوں کی بات کر رہی ہوں. یہاں پہ کہوں گا کہ یہ اویسی صاحب کو میں بڑا فخر سے یہ کہہ سکتا ہوں کہ وہ کم سے کم اس کے اوپر آواز تو بلند کر رہے ہیں، آواز تو تھوڑا بہت یہاں پہ یہ بیان دے دیتے ہیں تو یہ بڑی بات ہے. وہاں پہ تو اگر کوئی چھوٹی سی کوئی انڈیا کے خلاف بات کرتا ہے، یقین مانے اس کو قتل کر دیا جاتا ہے، اس کے خلاف پروپیگنڈے کیے جاتے ہیں. تو یہ ہمارے جو سیکولر وہاں پہ جماعتیں ہیں وہ بس ہندوازم کو پروموٹ کرتی ہیں، ان کا کوئی جو ہے مذہب نہیں ہے. لیکن وہاں پہ جتنے بھی یہ سیکولر جماعتیں ہیں ان کا ایک ہی مقصد ہے کہ وہ کسی نہ کسی طریقے سے آر ایس ایس کے نظریے کو فالو کرتے رہیں، کیونکہ جب بھی وہ ان کے خلاف کوئی ایکشن لیں گے یا کوئی بات کریں گے تو ان کو پتا ہے کہ ہمیں بھی سائڈ پہ لگا دیا جائے گا. اور جو اگر بات کی جائے مسلمان جماعتوں کی تو وہ یہاں پہ کم سے کم آواز تو بلند کرتی ہیں، جو وہاں پہ ظلم ہو رہا ہے اس کے خلاف کھڑا تو ہوتے ہیں، آواز بلند ہوتی ہے. لیکن یہاں پہ سوچنا پڑے گا کہ کس طریقے کو یا کس پیٹرن کو جو ہے فالو کر کے ان کے خلاف مکمل طور پر کوئی کیا آواز طریقہ بلند. کار اپنایا جانا چاہیے، کیا حکمت عملی ہونی چاہیے، اس پہ ابھی بہت سارا ہوم ورک جو ہے وہ کرنا ضروری ہے. پھر اس کے بعد دنیا کو اس بات پہ قائل کیا جا سکتا ہے کہ جی بھارت میں جو کچھ ہو رہا ہے اس کا نوٹس بھی لیا جائے اور اس پر کوئی ایکشن بھی لیا جائے. بہت شکریہ انس گوندل صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے جی، اپنا تجزیہ شیئر کر رہے تھے. بھارت کے حوالے سے ہم آج پروگرام میں بات کر رہے تھے. اور ناظرین، اب ہمیں بات کرنی ہے تعلیم کی. تعلیم پر پچھلے دنوں ہم نے ایک شو کیا تھا جس میں ایک رپورٹ جو ہے وہ شائع کی گئی تھی. اس رپورٹ میں کہا یہ گیا تھا کہ دنیا بھر میں 2030 تک جو تعلیم کے اہداف ہونے چاہیے ہیں، دنیا ان اہداف کو پہنچتی ہوئی دکھائی نہیں دیتی ہے، جو کہ ایک بہت بڑا المیہ ہے. اگر ہم اپنے بچوں کو لے کر ہی جو ٹارگٹ کچھ سیٹ کیے جانے چاہیے یا سیٹ کیے گئے ہیں ان تک نہیں پہنچ پا رہے ہیں، چاہے اس کی وجوہات کوئی بھی ہیں، کووڈ ہے، معیشت ہے، کچھ اور مسائل ہیں، یا یہ جو دنیا اپنی ایک دوڑ اسلحے کی لگا کے کھڑی ہوئی ہے یہ ہے، تو یہ ساری چیزیں ہمارے لیے بہت زیادہ پریشانی کا سبب ہونی چاہیے. اور پریشانی کا سبب ہے بھی کیونکہ دنیا بھر میں گزشتہ 2 سالوں کی اگر بات کر لیں ناظرین تو کرونا وبا کے بعد بچوں کی تعلیم بہت زیادہ متاثر ہوئی ہے. سب اسکول بند ہوئے تو پہلی بار آن لائن طریقہ تعلیم کو ساری دنیا اور خاص طور پر پاکستان میں رائج کیا گیا. اس سے پہلے نہ والدین کو اس بارے میں زیادہ معلومات تھی اور نہ ہی اساتذہ اتنے تربیت یافتہ کہ بچوں کو موبائل فون اور لیپ ٹاپ کے ذریعے کلاس روم جیسا ماحول دے سکیں. لیکن گزشتہ 2 سالوں میں جہاں کئی نجی ادارے جو بھاری فیسیں لے کر بھی معیاری تعلیم نہیں مہیا کر سکے بچوں کو، تو وہیں اب کئی ایسے افراد سامنے آ رہے ہیں جو نجی اداروں کی مہنگی تعلیم کا متبادل لا رہے ہیں. ایسی ہی ایک شخصیت ہمارے ساتھ موجود ہیں جی. نام ہے ان کا نصرت حارث صاحبہ، صحافی ہیں، اینکر پرسن ہے. نہ یہ نام آپ کے لیے نیا ہے، نہ یہ چہرہ آپ کے لیے نیا ہے،
बहुत सारे टीवी चैनल्स पर आप इनको देख चुके हैं और बहुत बार तो सुबह सवेरे देख चुके हैं। बहुत सारे लोगों की सुबह इनका शो देख के बड़ी खुशगवार हो जाया करती थी और बहुत सारे पेरेंट्स जो हैं उनके मूड बड़े आजकल खुशगवार हो रहे हैं क्योंकि ये दे रही हैं जी ऑनलाइन एजुकेशन बहुत सारे बच्चों को और बहुत ही कम कीमत के अंदर। इसीलिए आज हमने इनको मधु कियान से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम नुसरत साहिबा। वालेकुम अस्सलाम अस्मा, एंड थैंक यू सो मच फॉर ऑल द काइंड वर्ड्स। और बहुत खूबसूरती से आपने मेरा इंट्रोडक्शन कराया, शायद कुछ ज़्यादा ही अच्छा कह दिया मेरे बारे में। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। आप नुसरत इससे बहुत ज़्यादा डिज़र्व करती हैं। यकीन करें जो काम आप कर रही हैं, मतलब मैं हूँ, बहुत सारे और वालिदैन हैं जो तकरीबन एक बच्चे का 25-25, 26-26 हज़ार रुपया महीने का दे रहे हैं ऑनलाइन एजुकेशन अपने बच्चों को दिलवाने के लिए। अब वहीं पर आप जैसी जो खातून हैं, सहाफ़ी हैं, एंकर पर्सन हैं, उन्होंने बहुत सारे हमारे जैसे वालिदैन का सोचा है, बहुत कम फ़ीस के अंदर अब बहुत मयारी तालीम दे रही हैं। पहले तो मुझे ये बताएं, ये ख़्याल कैसे आया? ये कोविड से पहले से आप चला रही हैं सारी चीज़? मेरे देखने वालों को बताइएगा, ये कोविड के बाद आपने सोचा? अच्छा अस्मा, इसमें है इस तरह से कि हम हैं और मेरी एक पार्टनर है, रबाब फातिमा उनका नाम है, एंड वी आर फ्रेंड्स। और जिस तरह फ्रेंड्स के घरों में आना जाना होता है, बहुत सारी डिस्कशन होती है और उसमें फिर एक आइडिया पॉपअप होता है और आप सोचते हैं कि इस पे काम करना चाहिए और फिर करते करते आप सीरियसली काम करने लगते हैं। तो आइडिया तो कुछ इसी तरह से आया, उसको हम पेपर पे लेकर आए, उस पर डिस्कशन हुई, उस पर हमने रिसर्च की। हाँ, ये चीज़ मैं कहती हूँ कि हमने रिसर्च बहुत की, हमने अपने आप को एजुकेट किया, हमने वो टीम्स जो एकेडमिक टीम्स होती हैं और वो लोग जो अपने काम के एक्सपर्ट होते हैं उनको हमने ऑन बोर्ड लिया और उसके बाद हमने ये सिलसिला शुरू किया। जिस तरह आपने पूछा, ये कोविड के दौर में हमने शुरू ज़रूर किया, लेकिन हमारी ख्वाहिश या हमारी जो आइडियोलॉजी है इस स्कूल को लेकर, वो कोविड से पहले शुरू हो चुकी थी। कोविड के दौर में हाँ, ब्लेसिंग इन डिस्गाइज इस तरह से हुई कि लोग ऑलरेडी डिजिटाइजेशन की तरफ आ गए थे, डिजिटल एजुकेशन का उनको पता चल गया था। तो ये हमारे लिए एक प्लस पॉइंट साबित हुआ क्योंकि हम आगाज डिजिटली ही करना चाह रहे थे। आपने देखा है कि पाकिस्तान में भी हुकूमती लेवल पर डिजिटाइजेशन पे बहुत काम हो रहा था, बहुत बातें इसके हवाले से सुन रहे थे, अप्रिशिएट किया जा रहा था। फिर ई कॉमर्स है, फिर आप देख रही हैं कि इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आ रहा है, अब 4.0 के बारे में हम सुन रहे हैं। तो देयर आर सो मेनी चेंजेस हैपनिंग अराउंड द वर्ल्ड। पूरी दुनिया ऑटोमेशन, डिजिटाइजेशन, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन इसकी तरफ जा रही है। तो ये आइडिया आया और हमने इसको डिजिटल प्लेटफॉर्म पे पहले सोचा कि पहले हम इसको डिजिटली लोगों को इंट्रोड्यूस कराते हैं। और उसकी रीजन जैसे आपने बताया कि 25,000, 28,000, 30,000, 15,000 का भी कोई आपको कैम्ब्रिज का स्कूल आज नहीं मिलता है। मेरे ख्याल में 15,000 में भी आप अपने बच्चे को नहीं पढ़ा सकते हैं, आपको 20,000 से प्लस फीस देनी पड़ती है। छोटा सा बच्चा प्ले ग्रुप में भी जा रहा होता है, सिर्फ इस वजह से कि आप कैम्ब्रिज की एजुकेशन या इंटरनेशनल एजुकेशन अपने बच्चे को देना चाहते हैं। हम अपने स्कूल में इंटरनेशनल एजुकेशन दे रहे हैं, IGCSE कैम्ब्रिज को हम फॉलो कर रहे हैं। और हाँ बिल्कुल, हम पेरेंट्स फ्रेंडली हमने इसकी कॉस्ट रखी हुई है। हमारे स्कूल में फिलहाल 7th क्लास तक है, EYFS से लेकर अर्ली ईयर फाउंडेशन स्टेज से लेकर 7th तक है, क्योंकि हमारा ही बैच था जो 5, 6, 7 और अब नेक्स्ट ईयर 8 में जाएगा और इंशाल्लाह फिर आगे हम बढ़ते जाएंगे। वी आर ऑन बोर्ड विद ब्रिटिश काउंसिल, वी आर ऑन बोर्ड विद जो भी इसके एक्विजिट्स होते हैं। लेकिन बात यह है कि आपने शायद वो कैंपेन का भी सुना होगा, लो फी टिल नो फी। तो ये इसी का था, नो फी टिल लो फी, कि जब तक आप फीस को कम नहीं करेंगे हम फीस नहीं देंगे। माँ बाप ने कोर्ट केसेस भी कर दिए थे, फिर स्कूल वालों ने बच्चों के साथ बहुत बुरा बिहेवियर किया था, बहुत लोगों ने, बहुत से स्कूल जिसमें नाम सामने आए थे। इसी जानिब आना चाह रही हूँ, जिस तरह से चले अगर आप ऑनलाइन बच्चों को पढ़ा रही हैं, जिस तरह से आप पढ़ा रही हैं, अगर उस तरह से भी पढ़ाया जाता तो शायद बहुत सारे वालिदैन इस जानिब मायल हो भी जाते। लेकिन पाकिस्तान में वालिदैन के साथ ऑनलाइन तालीम के नाम पर जो सलूक किया गया है, जिस तरह से मयारी तालीम नहीं दी गई, वालिदैन नहीं समझते हैं कि उनके बच्चों के लिए कोई अच्छा तरीक़ाकार है। उनकी ज़ाहिर गलती भी नहीं है, पिछले 2 सालों में महंगे निजी स्कूलों ने भी ऑनलाइन क्लासेस के नाम पर जो मजाक लगाए रखा है नुसरत, उससे आप भी वाकिफ़ हैं। वालिदैन के दिल में एक डर बैठा हुआ है कि ऐसे तो तालीम हो ही नहीं सकती, क्योंकि हुई ही नहीं है ना नुसरत। पाकिस्तान में महंगी फीसें ले ली गई, आज ऑनलाइन हो रही है, नहीं हो रही है, ना बच्चों को समझ में आ रहा है, ना वालिदैन को समझ आ रहा है। तो अभी आप किस तरह से फिर कोशिश करती हैं कि वालिदैन को कायल किया जा सके कि म्यारी तालीम के लिए ज़रूरी नहीं है कि जेबें भर भर के आप फीसें दे रहे हों, भारी भारी बैग लाद कर आप बच्चों को स्कूल भेज रहे हों? क्योंकि खुद मैं अगर बात करती हूँ, अगर मुझे कोई कहता है कि आपके बच्चे के पास एक बैग ही नहीं होगा, उसकी बस किताबें ही नहीं होंगी, तो फिर नुसरत किस तरह से एजुकेशन? मैं ये चाह रही हूँ कि दूर दराज देहात में
बहुत सारे लोग आपको इस वक्त देख रहे हैं। आपको लाइन पर लेने का, आपको शो में मधु करने का मकसद ही ये था। मैंने आपके पेज के ऊपर एक पिक्चर देखी थी, एक बच्चा बहुत ज़्यादा बर्फीले इलाके के अंदर बैठा हुआ पढ़ रहा था एक लैपटॉप के ऊपर। तो यही तो हुकूमत का मकसद है कि ऑनलाइन एजुकेशन को किया जा सके। टेली स्कूल है, आप जैसे लोग हैं, तो मैं चाह रही हूँ कि आप इस पे बात करें, कैसे बगैर बैग के, बगैर किताबों के बच्चे पढ़ रहे हैं? ठीक है। अच्छा अस्मा, इसमें आपने 2-3 सवाल मुझसे कर लिए हैं, तो मैं आपको जल्दी-जल्दी बताने की कोशिश करती हूँ। एक तो ये कि ज़ाहिर है जब आप ये मुझसे बात करती हैं, तो इसमें बहुत से दिमाग शामिल हैं और वो सारे एक्सपर्ट दिमाग मिल के इस प्रोडक्ट को आगे लेकर जा रहे हैं। जिसमें हम एज़ मैनेजमेंट भी हैं, फिर हमारी एकेडमिक टीम है, जिनका भरपूर एक्सपीरियंस है साला-साल का। टीचर्स की क्वालिटी पे हमारे पास कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है। हमारी वही टीचर्स हैं जो साला-साल से कैम्ब्रिज स्कूल्स में पढ़ा रही हैं। हमारा अपना लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम है। देखिए जब ऑनलाइन स्कूल्स को करना पड़ा तो उनके लिए फिजिकल सेटअप ज़्यादा इम्पोर्टेंट था और वो ऑनलाइन को इतनी तवज्जो नहीं दे रहे थे। सिर्फ ज़ूम सेशंस होते थे, चीज़ें होती थी जिस तरह से वो बताते थे। मैनेजमेंट सिस्टम है जिसमें क्लासेस होती हैं, जिसमें तमाम ये जो आप कह रही हैं बुक्स, इसका पीडीएफ फॉर्मेट होता है। कोई बुक, कोई ऐसी चीज़ हल्की फुल्की में या हमारे जो एलएमएस है लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम, उसमें सारी चीज़ें अपलोड होती हैं। बच्चों को लिखने का भी काम दिया जाता है, उनको किताबें या कॉपियाँ ये नहीं कही जाती कि आपने फलानी जगह से लेनी है या आपने स्कूल की प्रिंटेड कॉपियाँ ही लेनी है। जो कॉपी उनके पास अवेलेबल है, उनको सिर्फ लिखने की तरबियत देनी है। लिखाया जाता है कंप्यूटर से, उनकी दी है। ये हमसे ज़्यादा कंप्यूटर्स को जानते हैं, ये हमसे ज़्यादा ऑनलाइन को जानते हैं और ये हमसे ज़्यादा इसमें कंफर्टेबल हैं। फिर जो बाकी आपने जिस तरफ निशानदेही की कि कराची से लेकर कश्मीर तक हम चाहते हैं कि हर बच्चा पढ़े, हर बच्चे को दस्तरस हासिल हो। जब हम कैम्ब्रिज एजुकेशन की बात करते हैं तो हमारे पास ये प्लेटफॉर्म इसलिए ज़रूरी है, ना सिर्फ लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम बल्कि हम साथ में वी हैव अ टेलीकम्युनिकेशन पार्टनर और हम इंटरनेट की फैसिलिटी भी, डिवाइसेस भी अपने स्टूडेंट्स को देते हैं ताकि उनको किसी और पे डिपेंड ना करना पड़े अपनी तालीम के लिए। एंड देन ये पूरा एक सिस्टम है जिसको बड़े भरपूर तरीके से लेकर जाना पड़ता है। और एक और बात भी है असमा कि हमारे पास हम फिजिकल सेटअप भी बनाएंगे लेकिन हम ऑनलाइन सेटअप रखेंगे, क्योंकि मैं आपको ब्रेन फील्ड के बारे में ये बताना चाहती हूँ कि हमारे पास बच्चे सिर्फ पाकिस्तान से नहीं बल्कि यूएई से पाकिस्तान की कम्युनिटी, वो कम्युनिटी जो बाहर जाती है, जो रिमिटेंसेस भेजती है, जो हमारी इकोनॉमी में हाथ बटाती है, लेकिन उनके पास इतने पैसे नहीं है कि वो वहाँ के महंगे स्कूलों को अफोर्ड कर सकें। टर्की से, यूएई से, मिडिल ईस्ट के और जगहों से हमारे पास बच्चे हैं, ना सिर्फ पाकिस्तान से बल्कि इन जगहों से भी हैं और नहीं, तो इस प्रॉब्लम चीज़ उनका को यही कैसे है पॉसिबल बनाया जाता है नुसरत? बहुत सारे पेरेंट्स को तो इसी बात पे ब्लैकमेल किया जाता है ना कि ठीक है जी, अगर आप बच्चे को स्कूल नहीं भेज रहे हैं, चले फ़र्ज़ कर लें अगर साल में 2 महीने भी स्कूल खुला है, जैसे लास्ट ईयर हुआ है, बहुत कम दिनों के लिए स्कूल खुले लेकिन हमें फ़ीसें पूरी देना पड़ी क्योंकि हमारी भी ख्वाहिश थी कि चलो शायद आज स्कूल खुल जाएगा, कल खुल जाएगा। 2-2 बच्चों के 50-50 हज़ार रुपये मंथली जा रहे होते हैं जिन पेरेंट्स के पास 2 बच्चे और बड़े स्कूल में पढ़ रहे होते हैं। तो मुझे बताइएगा, वो जो एक चीज़ बता के हमें ब्लैकमेल किया जाता है वो ये है कि देखिए ना जी, स्कूल का तो मुतबादिल नहीं हो सकती ना ऑनलाइन क्लास, तो आप अगर किसी ऐसे सिस्टम में जाएंगी तो आपके बच्चे को तो क्लास का वो माहौल ही नहीं मिलेगा, आपका बच्चा तो दूसरों से इंटरेक्ट ही नहीं कर सकेगा, आपका बच्चा तो उस तरह से सीख ही नहीं सकेगा। ऐसा है वाकई नुसरत ऑनलाइन में? ये है खराबी ऑनलाइन निज़ाम तालीम में? देखिए, जो वो कहते हैं वो सही कहते हैं। वो क्यों सही कहते हैं? क्योंकि जब ऑनलाइन क्लासेस स्कूल्स की होती थी, ना वो वीडियो खोलते थे, ना वो माइक खोलते थे, ना वो बच्चों को पार्टिसिपेट करने देते थे। ज़्यादातर स्कूल्स जो है वो वन वे कम्युनिकेशन होती थी या अपना लेक्चर यूट्यूब पे अपलोड कर देते थे। ना उसमें बच्चे इंटरैक्ट करते थे, ना उनकी टीचर से कोई रैपो डेवलप होती थी, ना वो किसी तरह की कनेक्टिविटी बनाते। हमारे आप बंद नहीं कर सकते, आप माइक बंद नहीं कर सकते, आप उसी तरह हैं टीचर के साथ, उसी तरह गपशप करेंगे जैसे आप क्लासरूम में करते हैं। सिर्फ एक लिमिटेशन है, बुराई नहीं, मैं आप स्पोर्ट्स नहीं कर रहे हैं, लेकिन हाँ उसके साथ साथ अगर आप
आपके पास कोई ऐसी फैसिलिटी है, आप घर से बाहर जा सकते हैं, तो आपको अपने बच्चे को एक्स्ट्रा सिर्फ इस चीज में केटर करना पड़ेगा। उसके लिए भी हमने प्लान जरूर बना रखे हैं। हम चीज एमओयू ये ना नुसरत कि आप खुद भी तो अपने बच्चे के साथ फिर टाइम गुजार रहे होंगे। आई एम रियली सॉरी नुसरत, एक्चुअली आपकी आवाज़ जो है वो इतनी ज़्यादा ब्रेक हो रही है। कुछ चीज़ें जो भी आपने आखिरी जवाब देते हुए बताई हैं वो समझ में आ पाई हैं, कुछ नहीं समझ में आ पाई हैं। आई विश कि आपसे और बात हो पाती, बट हेड्स ऑफ टू यू नुसरत। आप जैसी ख्वातीन हमारे लिए फ़ख्र का बाइस हैं। आप सहाफ़ी भी हैं, आप होस्ट भी हैं, आप एक स्कूल भी रन कर रही हैं, आप अपने बच्चों की तालीम और तरबियत को भी देख रही हैं। बहुत सारी चीज़ें जो आपके बच्चे कर रहे हैं मैं वो भी देख रही होती हूँ। तो आप जैसी ख्वातीन जो है वो पाकिस्तान का फ़ख्र है, और फिर आप दूसरों के बच्चों का सोच रही हैं। ऐसे बच्चे जो स्कूल नहीं जा सकते हैं उनको आप इंटरनेट तक मुफ्त दे रही हैं, ऑनलाइन एजुकेशन दे रही हैं और बहुत ही रीज़नेबल चार्जेस के अंदर दे रही हैं। तो बहुत शुक्रिया इतना सब कुछ करने के लिए, हमारे लिए, हमारी आइंदा आने वाली नस्ल के लिए। थैंक यू सो मच नुसरत, आपने इतना लेट नाइट हमने आपको तंग किया, फिर भी आपने टाइम निकाला मेरे शो के लिए। बहुत शुक्रिया जी आपका। नुसरत हारिस से हम बात कर रहे थे। ऑनलाइन एजुकेशन पे बात करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि अब ये हर घर में हो रहा है। अच्छा जी, थोड़ा सा हम कुछ और कोरोना ही की बारे में बात कर लेते हैं, क्योंकि अभी ऑनलाइन एजुकेशन जो है ये भी इसी के मन होने मन्नत है जी, इसी की वजह से सारा हुआ है। लेकिन वो क्या रहा है कि कोरोना के थोड़े दिनों में नए वेरिएंट बहुत सारे सामने आ गए हैं और इन नए वेरिएंट्स ने ज़िंदगियों में हलचल मचाना शुरू कर दिया है। पिछले 2 सालों में कोरोना के कई नए वेरिएंट सामने आए, कुछ कम और कुछ इंतहाई ख़तरनाक रहे। पिछले चंद दिनों से ओमिक्रॉन वेरिएंट की एक ज़ेली किस्म जो है वो भी सामने आ गई है और यूरोप में इसके केसेस बढ़ने के बाद अफ्रीकी मुल्क जो है अलजायर, वहाँ भी इसके सब वेरिएंट BA.2 का पहला केस जो है वो सामने आ चुका है। कितना ख़तरनाक है ये वेरिएंट, कितनी तेज़ी से फैलता है, कभी ख़त्म होगा नहीं ख़त्म होगा, क्या यही वैक्सीन इस पे काम करेगी नहीं करेगी, ये सारी चीज़ें हमने एक रिपोर्ट में समोई हैं आपके लिए, आपको दिखाते हैं। पिछले 2 हफ्तों में कई ममालिक से ओमिक्रॉन की ज़ीली किस्म की दरियाफ्त में नुमाया इजाफा हुआ है। बरतानवी हेल्थ सिक्योरिटी एजेंसी ने ओमिक्रॉन के वेरिएंट में चंद तब्दीलियां देखने के बाद इस पर तहकीक शुरू की और इसको BA.2 ओमिक्रॉन का नाम दिया। यूरोपीय साइंसदानों के मुताबिक BA.2 ओमिक्रॉन से 1.5 गुना ज्यादा तेजी से फैलता है। चंद दिनों पहले तक सिर्फ यूरोपीय ममालिक में ये ओमिक्रॉन की ज़ीली किस्म मौजूद थी, लेकिन वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की ताज़ा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक अब अमेरिका और एशिया में भी ओमिक्रॉन की ज़ीली किस्म के केसेस बढ़ रहे हैं। अब इतलात ये हैं कि अफ्रीकी मुल्क अल्जीरिया में भी इस नए सब वेरिएंट का पहला केस सामने आ गया है। एक रिपोर्ट के मुताबिक डेनमार्क में अब जो कोरोना केसेस रिपोर्ट हुए हैं उनमें से 82% इस नए वेरिएंट से ताल्लुक रखते हैं। अमेरिका में 9%, बरतानिया में 8% केसेस अब इस नए सब वेरिएंट के हैं। दुनिया भर में इस वक्त कोरोना की रिपोर्ट होने वाले 99% केसेस ओमिक्रॉन वेरिएंट के हैं और अब खदशा जाहिर किया जा रहा है कि जल्द ही ओमिक्रॉन की ज़ीली किस्म इसकी जगह ले लेगी। माहिरीन का कहना है कि ओमिक्रॉन की ज़ीली किस्म ओमिक्रॉन से भी ज्यादा तेजी से फैलता है, लेकिन ये बात अभी तक साबित नहीं हुई कि आया BA.2 नामी सब वेरिएंट ओमिक्रॉन से ज्यादा खतरनाक है या नहीं। माहिरीन अभी इस सब वेरिएंट के बारे में मजीद जान रहे हैं और उनका कहना है कि लोग अपनी हिफाजत के लिए मास्क पहने और वैक्सीन लगवाएं। एक जानिब जहां दुनिया कोरोना के नए वेरिएंट्स के खिलाफ लड़ रही है, वहीं इससे बचने के लिए वैक्सीनेशन का अमल दुनिया भर में तेज किया जा रहा है। इसी तनाज़र में अब खलीजी ममालिक कतर ने 5 से 11 साल के बच्चे को कोरोना वैक्सीन लगाने की भी मंजूरी दे दी है। बच्चों को फाइजर वैक्सीन लगाई जाएगी। फाइज़र लगाई जाएगी जो बच्चों को, उनको भी जिनकी उम्र 5 साल तक है। कुछ ममालिक में ये फैसला हो चुका है, कतर में भी हो गया है, पाकिस्तान में अलबत्ता ऐसा नहीं हुआ है। लेट्स सी कब होता है। अल्लाह करे कि इसकी नौबत ना आए, कोई ऐसा नया वेरिएंट जो है वो ना आए, सब वेरिएंट इसका जो चल रहा है अभी। बहरहाल जी, इसी दुआ के साथ आज का प्रोग्राम जो है उसकी क्लोजिंग हमें करना है, लेकिन जाते जाते हमारा एक सेगमेंट है चलते चलते, वो भी आपको दिखाना है। उसमें बहुत सारी खबरें आपको मिलेंगी। कल दोबारा आपसे मुलाकात हो रही होगी। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह के बाद। कोरोना के दौर में मास्क पहनना अब सबकी जिंदगियों का हिस्सा बनता जा रहा है। ऐसे में मोबाइल फोन पर फेस लॉक खोलने के लिए बार बार मास्क उतारने की परेशानी को दूर करने के लिए आईफोन बनाने वाली कंपनी ने सार्फिन के लिए एक नया फीचर मुतारिफ करा दिया है, जिसको इस्तेमाल करके आईफोन इस्तेमाल करने वाले लोग बिना अपना मास्क उतारे अपने मोबाइल फोन का लॉक खोल सकते हैं और वबा से भी महफूज रह सकते हैं। अमेरिका के एक बच्चे का बोतल में बंद पैगाम 3000 मील सफर तय करके आयरलैंड तक पहुंच गया। साशा नामी बच्चे ने 2019 में एक बोतल में अपना नाम, अपने बारे में तफसीलात, नंबर वगैरह एक बोतल में डालकर समुंदर में बहा दी थी। बोतल में बंद पैगाम आयरलैंड के एक जोड़े को साहिल समुंदर से मिला। जोड़े का कहना था
कि ये एक हैरत अंगेज दरियाफ्त थी। उन्होंने इंतहाई एहतियात से इस पैगाम को खोला और जब उन्हें इस पैगाम के लिखने वाले का इल्म हुआ तो इससे राब्ता करके साशा को बताया कि उसका लिखा पैगाम इतना तवील सफर करके उन तक पहुंच चुका है। साशा, जो कि अब 14 साल के हो चुके हैं, का कहना है कि वो अब तक हैरान है कि वाकई उनका पैगाम हकीकत में एक साहिल तक पहुंच गया और वो किसी को सही सलामत मिल भी गया। आजकल के दौर में जहां एक बीवी को पालना मुश्किल है, वहां थाईलैंड के एक टैटू आर्टिस्ट की अपनी 8 बीवियों के साथ खुशहाल जिंदगी ने सोशल मीडिया पर मकबूलियत हासिल कर ली है। थाई नौजवान ओंग ने एक इंटरव्यू में बताया कि उनकी पहली बीवी उनकी दोस्त थी, दूसरी से वो बाजार में मिले, तीसरी से अस्पताल, चौथी, पांचवी और छठी बीवियों से इंस्टाग्राम, फेसबुक और टिकटॉक के जरिए बातचीत हुई। 7वीं से मंदिर और 8वीं बीवी से मुलाकात उस वक्त हुई जब ये 4 बीवियों के साथ छुट्टियां गुजारने गए हुए थे। ओंग ने मजीद बताया कि लोग इतनी बीवियों की वजह से उन्हें बहुत अमीर समझते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। मेरी हर बीवी अपना खर्चा खुद उठाती है। इसराइल की एक टेक्नोलॉजी कंपनी ऐसा बॉडी कैमरा बना रही है जिसकी वजह से पुलिस हुजूम में भी मुश्तबा अफराद को फौरन पहचान सकेगी, चाहे किसी शख्स ने चेहरे पर मास्क भी पहना हो। फेशियल रिकॉग्निशन की टेक्नोलॉजी तनाज़ात का शिकार रही है। माहिरीन का कहना है कि इस बॉडी कैमरा से प्राइवेसी या निजी मालूमात को खतरा लाहिक हो सकता है। इसी वजह से चेहरे की शनाख्त करने की टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल पर आलमी सतह पर तनकीद की जाती है। यही वजह है कि अमेरिका में भी अब तक टेक कंपनियां पुलिस को ऐसे बॉडी कैमरा फराहम करने में हिचकिचा रही हैं। थाईलैंड के एक बहादुर शख्स ने 14 फुट से भी बड़ा किंग कोबरा को अकेले काबू करके सबको हैरत में डाल दिया है। 40 साल सूती की इस ताकतवर सांप को पकड़ने की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल है, जिसमें देखा जा सकता है कि किस बहादुरी से उन्होंने इस सांप को बेहिफाजत आबादी वाले इलाके से निकाला। जुनूबी थाईलैंड में सूबे करबी के मकामी लोगों ने हुकाम को इस वक्त मतला किया जब सांप खजूर के बाग में टैंक में छुपने की कोशिश कर रहा था, लेकिन हुकाम का इंतजार करने के बजाय खुद को रजाकराना तौर पर पेश करने वाली सूरती नौआबाद 20 मिनट के अंदर इस बड़े सांप को इंतहाई महारत से बिना किसी मदद के पकड़कर करीबी जंगल तक छोड़ने में कामयाब हो गए।